अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। पार्ट 2 में हाज़िर हूँ और जो मैंने आपसे सबसे पहले ज़िक्र किया था, थोड़ा सा मैं उसको दोबारा रिपीट करना चाहूँगा और यहाँ से मकाम नंबर 8 से शुरू करेंगे कि मक्का से करबला तक तकरीबन हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने 1731 किलोमीटर का सफ़र किया। जो मैंने आप पहले भी बताया कि गूगल मैप पर अगर देखें तो उसके मुताबिक ये 18 घंटे का सफ़र है। बज़रिया मशीनरी मतलब किसी गाड़ी से आप कर सकते हैं, मगर आज से 1381 साल पहले ये फ़ासला एक मुश्किल और तकलीफ़ दे रास्ता था। पहाड़ी सिलसिला था, रेगिस्तान था, तपती धूप थी, तपती रेत थी, बहुत मुश्किल था। लेकिन हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपना सफ़र 8 ज़िलहज 60 हिजरी यानी 10 सितंबर 680 ईस्वी को अपने अहल खाना के साथ शुरू किया। तो नाज़रीन इकराम, पिछले व्लॉग में मैं आपको 7 मकामात का ज़िक्र बता चुका हूँ। अब ये मैं 8वें मकाम से शुरू करने लगा हूँ। 8वां मकाम है शर्फ़। इस मकाम पर चूँकि 7वें मकाम का मैं एक दफ़ा दोबारा रिपीट बोल दूँ, वो था सूरत। उस मकाम पर आप इमाम ने रात बसर की, सारी रात वहाँ पर अपने काफ़िले के साथ पड़ाव किया और आराम किया और कहा जितना हो सके पानी साथ ले लें। तो नाज़रीन इकराम, मकाम नंबर 8 आ जाता है शर्फ़ का। इस मकाम पर इमाम के साथियों में से एक चिल्लाया कि उसने एक लश्कर को अपनी तरफ आते देखा है। इमाम फ़ौरन काफ़िले का रुख मोड़कर करीब ही एक पहाड़ के पीछे ले गए और इंतज़ार करने लगे और देखने लगे कि जो एक साथी ने हमारे ने बताया है कि उसने एक लश्कर को अपनी तरफ आते देखा है, तो ये क्या है माजरा। ज़रा इमाम तो अल्हम्दुलिल्लाह सरकार की आल तो हर चीज़ के बारे में उनको इल्म था। तो नाज़रीन इकराम, मकाम नंबर आ जाता है जी 9 नंबर मकाम पर ज़ुहसम। इस मकाम पर इमाम की मुलाकात हुर और इसके 1000 सिपाहियों से हुई जो प्यासे थे। सुबहान जाऊँ, यहाँ मैं एक बात आपकी गोशे गुजार लाजमी करूँगा कि ये जो हुर का था काफ़िला जिसके अंदर 1000 सिपाही थे, ये भेजने वाला भी आप लगा लें कि यजीद का ही था, बंदे थे जो कि आपको रोकना चाह रहे थे कि आप कूफा की तरफ ना जाएं। लेकिन देखें मेरे सरकार, कूड़ा फेंकने वाली औरत को माफ़ कर दिया करते थे। ताइफ वालों ने आप पर पत्थर बरसाए, फिर उसी ताइफ ने कहा वलाल बदरो लैना, सरकार मदीना आए, अनवार मदीना आए। तो सरकार की आल हो और वो किसी की मेहमान नवाजी ना करें, ये हो नहीं सकता। तो नाज़रीन इकराम, ज़ुहसम पर 1000 हुर के 1000 सिपाहियों के साथ जब वो प्यासे थे तो इमाम ने सबको पानी, वो जो पानी 7वें मकाम पर जमा कर लिया गया था, वो पानी सबको पिलाने का हुक्म दिया और बज़ाते ख़ुद भी सबको पानी पिलाया। हज़रत इमाम हुसैन ने ख़ुद सबको पानी पिलाया साथ होके, और इवन के लोगों को पानी नहीं पिलाया, 1000 उसके काफ़िले को और उनके जानवरों को भी पानी पिलाया गया। इस मकाम पर ज़ोहर की नमाज़ अदा की गई और सब ने मिलकर इमाम की इमामत में नमाज ज़ोहर की अदा की। इस मकाम पर इमाम ने हुर से और उसकी फ़ौज से ख़िताब किया और फरमाया, मफ़हूम क्या है कि ओ अहले कूफ़ा, तुम लोगों ने मेरे पास अपने कासद भेजे और मुझे खतूत लिखे कि तुम लोगों के पास कोई इमाम नहीं और मैं कूफ़ा आऊँ और तुम लोगों को अल्लाह के रास्ते में इकट्ठा करूँ और तुम लोग मेरी बैत कर सको। तुम लोगों ने लिखा कि आप अहले बैत हैं और हमारे मामलात को उन लोगों की निस्बत जो नाइंसाफ़ी करते हैं और गलत हैं बेहतर तरीके से हल कर सकते हैं। मगर अगर तुम लोगों ने अपना इरादा बदल लिया और मुनकर हो गए और अहले बैत के हकूक़ नहीं जानते और अपने वादों से फिर गए हो, तो मैं वापस चला जाता हूँ। हुर के लश्कर ने इमाम को वापस नहीं जाने दिया और उन्हें घेर कर कूफा की बजाय करबला की तरफ ले गए। नाज़रीन इकराम, मकाम नंबर आ रहा है जी 10 नंबर मकाम का नाम है बैज़ा। इमाम अगले दिन बैज़ा पहुँचे और इस मकाम पर फिर हुर के लश्कर से ख़िताब किया और आपने फरमाया, मफ़हूम लोगो, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जो शख्स ऐसे बादशाह को देखे जो ज़ालिम हो, अल्लाह के हराम करार दिए को हलाल कहे और खुदाई अहद व पैमान को तोड़े, सुन्नत रसूल की मुखालफत करे
اور اللہ کے بندوں پر گناہ کرے اور زیادتی کے ساتھ حکومت کرتا ہو، تو وہ شخص اپنی زبان، اپنے فعل اور اپنے ہاتھ سے اس بادشاہ کو نہ بدلے تو اللہ کو حق پہچانتا ہے کہ ایسے شخص کو اس بادشاہ کی جگہ جہنم میں داخل کرے۔ امام نے اس مقام پر مزید فرمایا، مفہوم یہ ہے، لوگوں تمہیں معلوم نہیں کہ جن لوگوں نے شیطان کی اطاعت اختیار کی ہے اور اللہ سے منہ پھیرا ہے، ملک میں فساد برپا کیا، حدود شرع کو معطل کیا اور مال غنیمت کو اپنے لیے مختص کر دیا، ایسی صورت میں مجھ سے زیادہ کسی پر فرض عائد نہیں ہوتا کہ وہ اصلاح کی کوشش کرے۔ میرے پاس تمہارے قاصد آئے اور خطوط پہنچے کہ تم نے بیعت کرنی ہے اور تم میرے مددگار بنو گے اور مجھے تنہا نہیں چھوڑو گے، پس اگر تم نے اپنا وعدہ پورا نہ کیا کرو گے تو سیدھے راستے پر پہنچو گے۔ امام نے یہاں لوگوں کو اپنے حسب و نسب کا حوالہ دیا اور فرمایا، مفہوم، اگر تم اپنے وعدے سے پھر جاؤ گے تو تعجب نہیں، تم اس سے پہلے میرے والد اور میرے چچا زاد بھائی مسلم کے ساتھ بھی ایسا ہی کر چکے ہو، اور عن قریب اللہ مجھے تمہاری مدد سے بے نیاز کر دے گا۔ امام کی تقریر سن کر حر نے امام سے کہا کہ اگر آپ نے جنگ کی تو آپ کو قتل کر دیا جائے گا۔ امام نے فرمایا، تم مجھے موت سے ڈراتے ہو، اور کیا تمہاری شکاوت اس حد تک پہنچے گی کہ مجھے قتل کر دو گے؟ حر کے لشکر پر کوئی اثر نہ ہوا اور وہ امام کو کربلا کی طرف گھیر کر لے جاتے رہے۔ ناظرین اکرام، مقام نمبر 11، عذیب الحجنات۔ اس مقام پر امام کی ملاقات ترمہ بن عدی سے ہوئی، جس نے امام کو کوفے والوں کے خطرناک ارادے سے آگاہ کیا، جسے امام پہلے ہی جانتے تھے، اور امام سے اپنے ساتھ کوہ آ جانے اور وہاں کوہ جانے اور چلنے کی درخواست کی تاکہ امام وہاں پناہ لے سکیں۔ امام نے فرمایا، مفہوم یہ ہے ناظرین اکرام، اللہ تعالیٰ تمہیں اور تمہاری قوم کو جزائے خیر دے۔ ہم میں اور ان لوگوں میں عہد ہو چکا ہے اور اب ہم اس عہد سے پھرنے والے نہیں ہیں۔ ناظرین اکرام، مقام نمبر 12، کثر بن مقاتل۔ فیصلہ ہو چکا تھا کہ امام کو کوفہ نہیں جانے دیا جائے گا، چنانچہ حر کے لشکر نے کوفہ کے راستہ بدل دیا اور امام کو گھیر کر کربلا کی طرف لے جانا شروع کر دیا، اور امام کے کثر بن مقاتل رکے، اور شام کے وقت میں امام نے فرمایا، بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ تو امام کے 18 سالہ بیٹے علی اکبر امام کے قریب آئے تو امام نے فرمایا کہ انہوں نے خواب میں کسی کو کہتے سنا ہے کہ یہ لوگ انہیں قتل کر دیں گے، قتل کرنے والے ہیں، جس پر جناب علی اکبر نے امام کو تسلی دی اور فرمایا، مفہوم، کیا ہم سیدھے راستے پر نہیں ہیں؟ تو امام نے فرمایا، بیٹا ہم سیدھے راستے پر ہیں، ہم اللہ کے راستے پر ہیں، ہم اللہ کے پیارے حبیب اپنے نانا کے راستے پر ہیں۔ تو ناظرین اکرام، مقام نمبر آ گیا 13، ننوا۔ اس مقام پر حر کو ابن زیاد کا خط ملا، جس میں اس نے لکھا تھا کہ امام جہاں ہیں انہیں وہیں روک لو اور انہیں ایسی جگہ اترنے پر مجبور کر دو جہاں پانی اور ہریالی نہ ہو۔ حر نے امام کو ابن زیاد کے خط سے آگاہ کیا۔ آپ نے فرمایا، ہم اپنی مرضی سے ننوا میں خیمہ زن ہوں گے، جس پر حر نے کہا کہ ابن زیاد کے جاسوس ہر چیز کی نگرانی کر رہے ہیں، لہٰذا میں آپ کو ایسا نہیں کرنے دے سکتا۔ پھر امام کا قافلہ ایک مقام پر پہنچا تو امام نے پوچھا، اس جگہ کا کیا نام ہے؟ کسی نے جواب دیا، کربلا۔ امام نے فرمایا، یہ کرب و بلا کی جگہ ہے، یہ سبحان اللہ، یہ کرب و بلا کی جگہ ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں ہمیں شہید کیا جائے گا، جہاں پر ہمیں شہید کیا جائے گا۔ سبحان اللہ۔ اتنا کچھ معلوم ہونے کے بعد بھی میرے سرکار اور سرکار کی آل کے امام کی بات سنیں جی۔ ناظرین اکرام، مقام نمبر 14، کربلا، کرب و بلا، کربلا۔
امام کے حکم پر کربلا کے میدان میں خیمے گاڑ دیے گئے۔ دریائے فرات خیموں سے کچھ میل کے فاصلے پر تھا، اور یہ 2 محرم 61 ہجری کا دن تھا اور عیسوی کیلنڈر پر 3 اکتوبر 680 کی تاریخ تھی۔ ناظرین اکرام، یہ وہ تمام واقعات ہیں، یہ وہ تمام 14 مقامات ہیں جہاں پر میرے امام کو ٹھہرایا گیا، یا میرے مقام رکے، میرے امام وہاں پر رکے، یا وہاں پر انہوں نے، میں نے آپ کو آگے بتایا کہ پڑاؤ کیا۔ تو ناظرین اکرام، اصل میں اس ساری بات کا مقصد آپ کو کربلا تک کے سفر کے بارے میں آگاہی دینا تھا، منازل کا بتانا تھا، چیدہ چیدہ واقعات کا ذکر کرنا تھا، کیونکہ اس سے پہلے آپ نے یہ کسی بھی پروگرام میں کسی جگہ پر بھی نہیں سنے ہوں گے۔ تو میری کوشش ہے کہ میں آپ کے لیے وہ ویڈیوز لاؤں، وہ باتیں لاؤں جو دن کے مناسبت سے ہو، اور وہ آپ لوگوں تک پہنچیں اور آپ لوگ اس کو سنیں اور آپ کا ایمان تازہ ہو۔ جو لوگ نہیں جانتے کہ 1731 کلومیٹر کے امام کے اس سفر کی تھوڑی سی بھی گاہی ہو سکے، تو ناظرین اکرام، میں ایک ادنا سا سرکار کی آل کا غلام آپ کو 1731 کلومیٹر کا ان کا جو سفر ہے اس کے بارے میں آج بتایا اپنے ان 2 ویلاگ میں۔ تو ناظرین اکرام، آپ سبسکرائب کریں یا نہ کریں، آپ ان ویلاگز کو ضرور سنیں، اور بحیثیت مسلمان، بحیثیت انسان، ان کو دوسرے لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ آج چونکہ 9 محرم کا دن ہے اور کل 10 محرم ہو جائے گی، تو ان 2 دنوں میں یہ جو میسج ہے، یہ جو 14 مقامات ہیں، ان کا جو ذکر میں نے کافی حد تک تفصیلی کر دیا ہے، یہ لوگوں تک پہنچ جائے۔ تو بہت شکریہ ناظرین اکرام، دعاؤں کا طلبگار ہوں میں آپ سے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اللہ تعالی ہمیں بھی اپنے نبی، ان کی آل کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔